والذين يتوفون منكم ويذرون ازواجا يتربصن بانفسهن اربعه اشهر وعشرا، اور وہ لوگ جو تم میں سے فوت ہو جائیں اور اپنے پیچھے بیویاں چھوڑ جائیں تو ان کی بیویاں 4 مہینے 10 دن انتظار کریں، اپنے آپ کو روک کر رکھیں، یعنی عدت پوری کریں۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہر بیوہ عورت کی عدت 4 ماہ اور 10 دن ہے، خواہ وہ جوان ہو یا بوڑھی ہو۔ ہاں، اس میں صرف ایک استثنائی صورت ہے، اور وہ ہے کہ اگر عورت حاملہ ہو تو اس کی عدت وضع حمل یعنی بچے کی پیدائش پر مکمل ہو جائے گی، خواہ وہ 3 دن کے بعد ہو جائے یا پھر وہ 9 مہینے کے بعد ہو۔ عدت گزرنے کے بعد فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ، جب وہ اپنی مدت کو پہنچ جائیں، عدت پوری کر لیں، فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِي مَا فَعَلْنَ فِي أَنفُسِهِنَّ، تو پھر تم پر کوئی گناہ نہیں جو بھی وہ اپنے بارے میں فیصلہ کریں، بالمعروف بھلے طریقے سے، یعنی دوسری شادی کا۔ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ، اور اللہ ساتھ اس کے جو تم عمل کرتے ہو باخبر ہے۔ تو یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ بیوہ عورت کی جو عدت ہے وہ 4 ماہ 10 دن بتائی گئی ہے، جو تقریباً 17 ہفتے اور 5 دن بنتی ہے، تقریباً 130 دن پر مشتمل ہے۔ یہ 4 مہینے بھی ہو سکتی تھی، 4 مہینے 20 دن بھی ہو سکتی تھی، 15 دن بھی ہو سکتی تھی، لیکن 4 مہینے 10 دن ہی کیوں؟ تو ضرور اس میں کوئی نہ کوئی حکمت ہے۔ تو بات یہ ہے کہ حمل کا جو 16واں ہفتہ ہوتا ہے، 16th week، اس کے اختتام پر بچہ ماں کے پیٹ میں ہلنا جلنا شروع کر دیتا ہے، اور عموماً ایسا ہی ہوتا ہے۔ لیکن اگر 1.5 ہفتہ یعنی تقریباً 12 دن اور آگے بڑھا لیا جائے، یعنی 17 ہفتے، 16 کی بجائے 17 ہفتے اور 5 دن، تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ یہ بات یقینی طور پر معلوم ہو جائے گی کہ عورت حاملہ ہے یا نہیں، کیونکہ عورت کو عدت کا جو پابند کیا گیا ہے اس میں کئی ایک مصلحتیں ہیں، حکمتیں ہیں، جن میں نمبر 1 یہ کہ آنے والے بچے کا نسب محفوظ ہو، یعنی ایک انسان کا حق ہے کہ اس کو اس کی آئیڈینٹیٹی ملے کہ وہ کس کا بیٹا ہے اور اس کا کون کیا رشتہ دار ہے۔ اب کوئی شخص یہ کہہ سکتا ہے کہ آج کل تو اتنی سہولتیں ہو گئی ہیں کہ انسان الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے اس سے پہلے بھی پتا چلا سکتا ہے، کئی قسم کے ٹیسٹ ہوتے ہیں اور ان میں 1 دن کی 2 دن کی پریگننسی کا بھی علم ہو سکتا ہے، تو پھر اتنے دن عورت کو کیوں روکا جائے؟ تو بات یہ ہے کہ آج بھی دنیا کی 1 بلین آبادی ایسی ہے کہ جس کے پاس بیسک ہیلتھ فیسلٹیز بھی نہیں ہے، کہاں یہ کہ وہ الٹرا ساؤنڈ اور وہ ایسے ٹیسٹ وغیرہ کروا کر اپنی پریگننسیز کو ڈیٹرمن کر سکیں۔ تو دین جو ہے وہ ہر زمانے اور ہر مقام اور مکان کے لیے ہے، اس لیے اس مدت میں اہم ترین چیز جو تھی وہ یہی تھی کہ عورت کی جسمانی کیفیت کا اندازہ ہو سکے۔ پھر اس کے بعد یہ ہے کہ انسان اگر کسی جسمانی سرجری سے بھی گزرتا ہے تو اس کو ہیلنگ کے لیے وقت چاہیے، یا پوری طرح جسم کو اکوموڈیٹ کرنے کے لیے اس سرجری کو یا اس روٹین کو عادی ہونے کے لیے انسان کو ایک وقت لگتا ہے۔ تو پھر اگر جسمانی تکلیف کے دور ہونے میں انسان کو وقت چاہیے، تو جو شوہر کی وفات پر جذباتی صدمہ عورت کو پہنچا ہے، اس کی ہیلنگ کے لیے بھی وقت چاہیے کہ وہ اس ٹرانس سے باہر آئے، اس صدمے سے باہر آئے۔ اور ولادت کے ساتھ اس عدت کو کیوں ختم کر دیا گیا؟ کیونکہ عموماً یہ ہوتا ہے کہ شوہر کی وفات ایک لاس ہوتا ہے، لیکن جب بچہ پیدا ہو جاتا ہے تو عورت کو اس بچے میں ایک اور ہوپ نظر آنے لگتی ہے، تو وہ اس سینس آف لاس میں کمی ہوتی ہے، اس لیے اس کی عدت جو ہے وہ اس مدت تک رکھی گئی۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ عورت کو عدت کی حالت میں چونکہ زیب و زینت سے منع کیا گیا ہے، نکاح سے منع کیا گیا ہے، گھر سے نکلنے سے منع کیا گیا، یعنی 3 بڑی چیزیں ہیں عدت میں،
حالت عدت میں تین خاص پابندیاں ہیں یا تین نہ کرنے کے کام ہیں، وہ کیا ہیں؟ زیب و زینت سے پرہیز، نکاح کرنے سے پرہیز اور گھر سے نکلنے سے پرہیز۔ تو یہ پابندیاں کیوں لگائی گئیں؟ اس کے پیچھے بھی حکمت ہے۔ جہاں تک گھر سے نہ نکلنے کا تعلق ہے تو اس میں یہ ہے کہ عورت کو سکون کے ساتھ، یکسوئی کے ساتھ ایک جگہ رہ کے کچھ سوچنے سمجھنے کا موقع مل جاتا ہے، اور پھر یہ کہ باہر لوگوں میں جب وہ مکس اپ نہیں ہوتی تو پھر نکاح کا پیغام آنے کے چانسز بھی کم ہو جاتے ہیں۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ بیوہ عورت پر عام طور پر لوگ شک کرتے ہیں، انگلیاں اٹھنے لگتی ہیں، نظریں اٹھنے لگتی ہیں، تو عورت کو اس مشکل سے بھی بچایا گیا ہے کہ جب تک وہ اور نکاح کر نہیں سکتی تو اسے کسی سے بھی منسوب نہ کیا جائے یا اس پر کوئی ایسی بات نہ کی جائے، اس کی عزت و عصمت پر حرف نہ آئے، اور اسی وجہ سے زیب و زینت سے بھی روکا گیا ہے۔ پھر یہ ہے کہ چونکہ وہ ایک صدمے کی کیفیت میں ہوتی ہے، اور پھر بعض اوقات صدمے کے ساتھ غم اور غصہ اور چڑچڑا پن اور یہ کیفیات بھی ہوتی ہیں، اس کے لیے اس کو اپنے اون پر ایک ٹائم چاہیے ہوتا ہے، یعنی ایک طرح سے باہر کی ساری ایکٹیویٹیز بند کر کے اسے اپنے لیے سوچنے سمجھنے کا وقت دیا جاتا ہے۔ اسی لیے فرمایا کہ جب وہ مدت پوری ہو جائے تو پھر وہ اپنے بارے میں جو بھی کریں تم ذمہ دار نہیں ہو۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو کہا گیا ہے کہ عورت اسی گھر میں اپنا وقت گزارے، تو اس کے پیچھے ایک حکمت یہ بھی ہے کہ جس گھر کو عورت نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہوتا ہے اس سے اس کو خاص اٹیچمنٹ ہوتی ہے، وہ وہاں زیادہ کمفرٹیبل فیل کرتی۔ عام طور پر بھی آپ دیکھیں کہ بے شک آپ کہیں سیر و تفریح کے لیے جائیں یا کسی کے گھر بھی مہمان بن کر جائیں تو کیا ہوتا ہے؟ کیا آپ اسی طرح کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں، ریلیکسڈ ہوتے ہیں جس طرح آپ اپنے گھر میں ہوتے ہیں؟ نہیں ہوتے۔ یعنی ایک مجبوری ہوتی ہے انسان کی کہ وہ اپنا کام پورا کرے اور پھر واپس لوٹے، وہ راحت و آرام اور آزادی جو اپنے گھر میں ہوتی وہ کہیں بھی نہیں ہوتی، انسان ایک طرح سے بندھا ہوا ہوتا ہے۔ تو ایک عورت جس کا شوہر چلا جائے، اگر اسے یہ کہا جائے کہ آپ وہ گھر بھی چھوڑ دے اور وہ چھوڑ کے کہیں اور چلی جائے، تو یہ اس کے لیے دوہرے صدمے کے برابر ہے۔ یہ ایک طرح سے عورت کے حق کو پروٹیکٹ کیا گیا۔ بعض لوگ سمجھتے ہیں شاید ان پر جبر کیا گیا، پابندی لگائی گئی، ان کو روکا گیا، نہیں۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک خاتون نے اپنے خاوند کی وفات کے بعد اپنے میکے جانے کی اجازت مانگی، تو آپ نے فرمایا امکثی فی بیتک حتی یبلغ الکتاب اجلا، تم اپنے اسی گھر میں رہو یہاں تک کہ عدت اپنے میعاد کو پہنچ جائے۔ یہ بھی ہوتا نا، عام طور پر عورت نہیں بھی جانا چاہتی تو میکے والے کہتے ہیں اب تمہارے لیے کیا رہا، یہاں چلو تم ساتھ چلو۔ اب وہ اپنے طور پہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ہم زیادہ خیال رکھ سکتے ہیں اور زیادہ کیئر کر سکتے ہیں، جبکہ عورت کے اندر کا دل کیا چاہ رہا ہوتا ہے؟ کہ اپنے گھر میں رہے، یا وہ ان یادوں کو یا ان ساری احساسات کو تازہ رکھنا چاہتی ہے جو اس گھر میں اس کو ایک طرح سے ایک اونرشپ کی جو فیلنگ تھی یا اس کی اپنی ایک حیثیت تھی۔ تو اس لیے اس میں بہت بڑی حکمت ہے کہ اس کو اسی گھر میں رہنے کے لیے کہا گیا، اور اس میں صرف یہ نہیں کہ اس عورت کو پابندی لگائی جا رہی بلکہ اس کو حکم دے کے باقی آس پاس کے لوگوں کو بتایا جا رہا ہے کہ یہ اس کا حق ہے، اس کو یہیں رہنا ہے۔ بعض اوقات کیا ہوتا ہے، ایک شخص فوت ہوتا ہے، فوراً لوگ تقسیم کی باتیں کرنے لگتے ہیں، گھر ڈیوائیڈ کرو، یہ کس کے نام ہوگا، یہ فلاں کا ہے، اب وہ فلاں اس میں آنا چاہتا ہے، یہ فلاں بچے کے نام کا ہے، اب وہ بیٹا اور بہو صاحبہ تیار کھڑی ہیں کہ کس وقت یہ ماں نکلے اور یہ گھر ہم قبضہ کریں۔ تو اس میں آپ دیکھیے کہ کتنی بڑی حکمت ہے کہ اس عورت کو وہاں اپنی جذباتی اور جسمانی اور روحانی کیفیت سے آہستہ آہستہ باہر نکلنے کے لیے ایک موقع دیا جا رہا ہے، اور باقی ورثہ اگرچہ اس گھر پہ اوروں کا بھی حصہ ہے یا حق ہے یا کسی کے بھی نام ہے، لیکن اس کو ابھی اس غم سے نکلنے دو، اسے سکون لینے دو، اسے فیصلہ کرنے دو، اسے پلان کرنے دو کہ اب اس کو آئندہ زندگی میں کہاں جانا ہے، کہاں رہنا ہے، لہٰذا یہ اس کا حق ہے کہ اسے وہاں رہنا ہے، اسے رہنے دو۔ اور جہاں تک عدت میں خوشبو وغیرہ لگانے کا تعلق ہے تو اس میں واضح طور پر حدیث آتی ہے، حضرت ام عطیہ کہتی ہیں کہ ہمیں کسی بھی میت پر 3 دن سے زیادہ سوگ منانے سے منع کیا گیا،
سوائے خاوند کے جس پر 4 ماہ 10 دن سوگ منانے کا حکم تھا، اور حکم یہ تھا کہ ان دنوں میں نہ ہم سرما لگائیں، نہ خوشبو، نہ ہی رنگے ہوئے کپڑے پہنے، یعنی زیب و زینت اختیار نہ کریں۔ رنگے ہوئے کپڑے سے مراد ایک بہت کلر فل اور بہت کڑھائی والے اور زیب و زینت والے وہ کپڑے نہ ہوں، اور اسی طرح پرفیوم وغیرہ نہ لگایا جائے اور میک اپ نہ کیا جائے، الا یہ کہ ان کی بناوٹ ہی رنگین دھاگے کی ہو، یعنی کپڑے کا رنگ ہی رنگین ہو، پینٹنگ وغیرہ نہ ہو۔ البتہ یہ اجازت تھی کہ جب ہم میں سے کوئی حیض سے پاک ہو اور غسل کرتے ہو تو قسط الاسفار خوشبو لگا لے، یعنی جیسے خوشبو والے صابن یا شیمپو وغیرہ کو استعمال کرنا، تو اس کی اجازت ہے، یعنی محرم کی طرح جو احرام پہن لیتا ہے تو اس کو تو بالکل اس کی بھی اجازت نہیں ہوتی نا کہ خوشبودار شیمپو یا اس طرح کی چیزیں استعمال کرے، لیکن یہ عورت اپنی صفائی ستھرائی کے لیے خوشبودار چیز استعمال کر سکتی ہے، خصوصاً پیریڈز کے بعد جب نہانا ہے، ادروائز باقاعدہ زیب و زینت کے لیے خوشبو نہیں لگائے گی۔ نیز ہمیں جنازے کے ساتھ جانے سے بھی منع کر دیا گیا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی عورت کو جو اللہ اور یوم آخرت پر یقین رکھتی ہو، جائز نہیں کہ کسی میت پر 3 دن سے زیادہ سوگ کرے، بجز اپنے شوہر کے جس پر اسے 4 ماہ 10 دن تک سوگ منانا ہے۔ حضرت زینب بنت ابی سلمہ کہتی ہیں کہ میں نے اپنی والدہ ام سلمہ کو یہ کہتے سنا ہے کہ ایک عورت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی، کہنے لگی کہ میری بیٹی کا خاوند مر گیا ہے، اب اس کی آنکھیں دکھ رہی ہیں، کیا ہم اسے سرما لگا سکتے ہیں؟ آپ نے فرمایا نہیں۔ پھر اس عورت نے دوبارہ وہی سوال کیا، آپ نے فرمایا نہیں۔ تیسری بار سوال کیا تو آپ نے نفی میں جواب دیا۔ پھر فرمایا کہ اسلام میں تو عدت اور سوگ کا زمانہ صرف 4 ماہ 10 دن ہے، جبکہ جاہلیت میں تو یہ عدت پورا 1 سال تھی، یعنی دور جاہلیت میں عدت کا وقت 1 سال تھا، اور سال گزارنے کے بعد عورت اونٹ کی مینگنی پھینکتی تھی۔ راوی نے زینب سے پوچھا، یہ زینب حضرت ام سلمہ کی بیٹی، یہ اونٹ کی مینگنی پھینکنے کا کیا قصہ ہے، وہ کیوں پھینکتی تھی دور جاہلیت میں؟ یہ جو ہیں یہ راوی اب یہ بعد کے ہیں اور دور اسلام میں پیدا ہوئے، اس لیے ان کو نہیں معلوم کہ وہ دور جاہلیت کی رسمیں کیا تھیں۔ زینب نے کہا کہ جاہلیت میں یہ دستور تھا کہ جس عورت کا خاوند مر جاتا وہ ایک تنگ و تاریک جھونپڑے میں جا بیٹھتی، یعنی گھر چھوڑ کر وہاں چلی جاتی، برے سے برا لباس پہنتی، نہ خوشبو لگاتی، نہ کوئی آرائش و زیبائش کرتی، حتیٰ کہ پورا سال اسی طرح گزار دیتی۔ سال گزرنے پر اس کے پاس کوئی جانور مثلا گدھا یا بکری یا کوئی پرندہ لاتے، جس سے وہ اپنی شرمگاہ رگڑتی، کبھی وہ جانور مر بھی جاتا، اس کے بعد اسے اونٹ کی مینگنی دی جاتی جسے وہ اپنے سامنے پھینکتی، اس کے بعد وہ خوشبو وغیرہ لگا سکتی تھی۔ تو بات یہ کہ یہ کتنے عجیب و غریب قسم کے دور جاہلیت کے طریقے یا رسم و رواج تھے، اسلام نے آ کے ان سب چیزوں کو ختم کیا اور صرف ایک ہی چیز رکھی کہ وہ زیب و زینت نہ کرے اور اس قسم کے ریچولز کی ضرورت نہیں۔ تو یہاں پر جو حکم دیا جا رہا ہے، والذین یتوفون منکم، کہ جو لوگ فوت ہو جائیں ان کے پیچھے ان کی بیویاں رہ جائیں، تو ان بیویوں کو 4 ماہ 10 دن تک عدت کرنا ہے، اور یہ عدت جو ہے وہ لازم ہے، واجب ہے۔ بعض لوگوں کے ہاں یہ سنا گیا کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر شوہر کا جنازہ جا رہا ہو تو وہ بھی جنازے کے ساتھ 40 قدم چلی جائے اور پھر وہ عدت سے باہر آ جائے۔ کوئی ایسا طریقہ نہیں عدت سے باہر آنے کا، یہ عدت لازم ہوگی۔ اور پھر یہ جو کہا گیا نا کہ فلا جناح علیکم، تم پر کوئی گناہ نہیں، یعنی شوہر کے جو وارث ہیں وہ اب رکاوٹ نہیں ڈالیں گے، مثلا شوہر فوت ہو گیا، اب باقی شوہر کے بھائی ہیں یا سسر ہیں یا اولاد جوان ہے، تو عموماً کیا ہوتا تھا دور جاہلیت میں؟ عموماً یہ ہوتا تھا کہ جب ایک عورت بیوہ ہوتی تو وہ اپنی مرضی سے پھر 1 سال کے بعد بھی اس گھر سے نہیں نکل سکتی تھی، لوگ اسے سامان وراثت کی طرح تقسیم کر دیتے تھے کہ یہ اب فلاں بھائی کے حصے میں آ گئی، شوہر تو فوت ہو گیا، اب یہ فلاں کی ہے، اور کوئی نہیں تو سسر ہی اس کو اپنا بنا لے۔ تو اس قسم کے ظلم و ستم بہت تھے، یعنی عورت پر سخت پابندی تھی، شوہر کے فوت ہونے کے بعد بھی اس کو شوہر کے گھر میں ہی رہنا پڑتا تھا، اور اسے اپنی غلام بنا کے یا نوکر بنا کے یا اس کے اوپر ظلم و ستم کر کے یا کوئی بھی اپنی ملکیت سمجھ لیتا۔ تو اسلام نے آ کے اس بیریئر کو توڑا کہ نہیں،
اب عورت وہاں نہیں رہے گی، اب وہ اپنی مرضی سے جو چاہے کرے، وہ نکل کے میکے میں جائے یا دوسری شادی کرے. اگر معروف طریقے پر، جائز طریقے پر وہ کچھ کرتی ہے تو تم اسے نہیں روکو گے. کیونکہ عام طور پر کیا ہوتا ہے کہ جب عورت بیوہ ہو جاتی تو اس کی دوسری شادی کو انتہائی معیوب سمجھا جاتا ہے، اور عدت گزارنے پر بھی شادی کرنے کو وہ اپنی غیرت کے خلاف سمجھتے ہیں کہ یہ اور کہیں کیوں جائے یا کیوں شادی کرے. اور اس میں ظاہر ہے کہ عورت کا ایک حق جو ہے وہ تلف ہوتا ہے، اور بعض وقت یہ تانا بھی دیا جاتا ہے کہ ابھی تو کفن بھی میلا نہیں ہوا اور اس کو شادی کا شوق ہے، اور یہ تو پہلے ہی چاہتی تھی اور اس نے تو شکر کیا، اور اس طرح کے جھوٹے قسم کے الزامات عورت پر لگائے جاتے ہیں. تو جو بھی شخص اپنی عزت و عصمت کی حفاظت کی خاطر دوسرا نکاح کرے گا، خواہ وہ مرد ہو یا عورت ہو، اس پر اسلام کے اعتبار سے یا اسلامی لحاظ سے کوئی پابندی یا تانا یا عیب نہیں، یا اس میں کوئی برائی نہیں. یہ ہمارا ہندوانہ کلچر ہے کہ جس میں عورت کے لیے دوسری شادی کو برا سمجھا جاتا ہے، اور اس کی نیت پر یا اس کے اوپر شک کیا جاتا ہے کہ یہ تو ہے ہی خراب عورت. عموماً عورت جو بہت بڑے ایموشنل ٹارچر سے گزرتی ہے وہ شک کی کیفیت ہے. شوہر کی وجہ سے وہ پروٹیکٹڈ ہوتی ہے، شوہر فوت ہو جائے تو سب کو باتیں کرنے کا موقع مل جاتا ہے، اس کی درست چیزیں بھی الٹی نظر آتی ہیں. وہ گھر سے اپنے کام سے نکلتی ہے تو اس کو بری نظر سے دیکھا جاتا ہے، وہ کسی سے بات کرتی ہے تو، کوئی اس کے گھر آ جائے تو، کسی سے ہنس کے بات کر لے تو. تو ان سب مصیبتوں سے نکلنے کا راستہ کیا ہے کہ پھر اس کے لیے دوسری شادی کا ہی انتظام کر دیا جائے. اور اگر اس کو براہ راست کسی نے پیغام بھیج دیا ہے اور وہ شادی کرنا چاہتی ہے اور کسی کو ولی بنا کر، یعنی اپنے بیٹے کو یا باپ کو یا بھائی کو کرنا چاہے، تو کسی کو رکاوٹ نہیں ڈالنی. تم پر کوئی گناہ نہیں، تم ذمہ دار نہیں. اب وہ خود بھی میچور ہیں اپنی ذمہ داری نبھانے میں، اگر تمہاری مدد چاہتی ہیں تو تم ان کی مدد کرو. اور اسی طرح اگر وہ مطلب جائز حدود میں رہ کے زیب و زینت کرتی ہیں یا اپنا کوئی کام کرنا چاہتی ہیں، کوئی بزنس کرنا چاہتی ہیں، تو تم اس کے رستے میں رکاوٹ نہیں بنو، ان کو فسیلیٹیٹ کرو، یہ مراد ہے. لیکن بالمعروف کی شرط ہے ساتھ، عورت کوئی ایسا کام نہ کرے کہ جو شریعت کی حدود سے یا جو ایک معروف طریقہ ہے اس سے نکلا ہوا ہو یا ہٹا ہوا ہو، اس کی اجازت نہیں، اس کا جواز نہیں. ولا جناح علیکم، تم پر کوئی گناہ نہیں، فیما عرضتم بہ من خطبت النساء، کہ جو بھی تم اشارے کنائے میں عورت کو پروپوزل بھیجو، یعنی ڈائریکٹ کلیئر لفظوں میں نہیں بھیج سکتے، ہاں